अस्सलाम वालेकुम एंड हाय एवरीवन। आप देख रहे हैं स्मोकी फैक्ट्स और मैं हूं आपका दोस्त अदनान। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग वीडियो है उन लोगों के लिए जो कि ज़्यादा शादियां करना चाहते हैं। भाई शादियां ज़्यादा की जाएं तो उसमें ही मज़ा है, पूंडी पांडी करने का कोई फ़ायदा नहीं होता, कोई मज़ा नहीं आता। लोग वैसे देखते हैं, ताड़ मतूड़ी करते हैं, तो उससे बेहतर है कि ज़्यादा शादियाँ की जाएं। मेरा मतलब है कि आज की जो वीडियो है वो वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे मुफ्ती तारिक मसूद साहब की, कि उनकी लाइफस्टाइल कैसा है, वो उनका रहन सहन कैसा है, वो अपने बारे में ख़ुद बताएंगे और बहुत ही ज़बरदस्त गुफ्तगू है। तो चले टाइम ज़ाया करने की बजाय हम चलते हैं उसी वीडियो की तरफ और आपके साथ मिलके उस वीडियो को एंजॉय करते हैं। फिर उसके बाद उसी वीडियो से मुताल्लिक चंद कुछ बातें आपके साथ डिस्कस कर लेंगे। बस ईद के दिन तो कोई काम नहीं होता, वेले ही होते हैं। अच्छा जी जी। सुबह ईद की नमाज पढ़ाता हूँ, बयान होता है ईद के दिन। मैं बयान भी 5-10 मिनट का करता हूँ। अच्छा। उसके बाद देखता हूँ किस घर में क्या अच्छा पका हुआ है मेरे मतलब का, थोड़ा बहुत खा लेता हूँ। ज़्यादा खाने का की आदत नहीं है मुझे। तो उसके बाद फिर हमारे घरों के स्केजुअल बनने शुरू हो जाते हैं। कौन से ससुराल जाना है, वालिदैन तो मेरे फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो ससुरालों को निपटाने की फिक्र होती है। कुरान अंदाज़ी करते हैं? नहीं, बस वो एडजस्ट हो जाता है। अच्छा। अभी तक ऐसा हुआ नहीं कि इत्तेफाक से सारे ही ससुरालों ने एक ही टाइम पे एक ही दिन में बुलाया। अच्छा। ऐसी बड़ी बड़ी आजमाइशों से अल्लाह ने बचाया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो फिर आपके नेकियां जो हैं वो काम आ रही हैं, एडजस्ट हो जाता है। और फिर जो भाई बहन है मेरे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो उनके यहाँ दावतें होती हैं। तो कभी बड़े भाई के यहाँ, कभी छोटे भाई के यहाँ, कभी सिस्टर के यहाँ, कभी मैं दावत कर लेता हूँ। इसी तरह एक आध दिन गुजर जाता है हमारा। चलें, ये तो बड़ा मज़े का है। और वैसे भी खाने पीने आप कह रहे, मैं तो ये पूछना चाह रहा था, आप कह रहे मैं ज़्यादा खाता नहीं हूँ, खाने पीने का तो आप मेरा सवाल ही फिर खा गए हैं कि वो पूछा ही ना जाए कि आप खाने पीने की। इसलिए सेहत आपकी जो है माशाल्लाह सेहत रहते हैं तो बड़े आप। ये आप कह सकते हैं, ज़्यादा मोटापा नहीं है। ज़ाती से एक सवाल पूछ, जी जी। उम्र आपकी कितनी है? 48। 48? जी जी। तो आप तो बहुत यंग हैं अभी, मतलब अल्लाह करे। 48 है और आप माशाल्लाह हर वक्त बात भी शादियों की कर रहे होते हैं। जी जी जी। तो रास्ते तो नहीं, वो बात शादियों की का 48 से ताल्लुक़ नहीं है, उसका कॉन्सेप्ट और नज़रिए से ताल्लुक़ है। जब मैं 48 का नहीं था, जब मैं 28 का था, उस वक्त भी मैं शादियों की बात करता था। पहली शादी का कितनी उम्र में? पहली शादी मेरी 2001 में हुई थी। 2001 में? जी जी। तो ये तो तकरीबन कोई 22 साल पहले। दूसरी शादी का ख्याल जल्दी आया था या बहुत बाद? देखिए, मैं ना, मेरा एक कॉन्सेप्ट है, मेरा एक नज़रिया है। 2004 की बात है मेरा ख्याल है, क्योंकि मैं मदरसे में आ गया था। जब आप दीनी तालीम हासिल करते हैं, मेरी फरागत भी 2000 में हुई है, यानी मैं अच्छा जो दरस निज़ामी से फारिग हुआ था और इफ्ता जो फतवे का कोर्स होता है वो करने के बाद तो फिर लोगों से वास्ता पढ़ना शुरू हुआ। मस्जिद में इमामत के तौर पे भी मैंने नमाज शुरू की। तो हर दूसरे आदमी का मसला कि मेरी बेटी के रिश्ते के लिए दुआ करते हैं, मेरी सिस्टर के रिश्ते के लिए दुआ करते हैं। अच्छा, मैंने अपने एक उस्ताद से वाक़या सुना था, एक अरब आलिम शेख अब्दुल फ़ताह अबू हुद्दा, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। वो पाकिस्तान आए थे। उनसे भी किसी ने ये दरख्वास्त दी कि जी मेरी बेटी की शादी के लिए, रिश्ते के लिए दुआ करते हैं। वो अरबी थे, वो बड़े हैरान हुए। उन्होंने कहा बच्ची के रिश्तों के लिए तो मैंने पहले कभी नहीं सुना कि कोई परेशान हुआ हो, कि उनका ताल्लुक शाम से था ना। सही। तो हैरान हुए कि ये कैसे, यानी बच्ची के लिए क्या प्रॉब्लम है? उसके तो रिश्ते ही रिश्ते होते हैं, आपने सेलेक्ट करना है कि किससे करनी है। तो मैं सोचता था कि ये क्या बात है। सहाबा किराम के दौर में हमें नहीं मिलता कि कोई सहाबी नबी की खिदमत में हाजिर हुए हों कि या रसूलल्लाह मेरी बेटी के लिए दुआ फरमा दे, कोई रिश्ता नहीं मिल रहा। ऐसा मुझे नहीं कोई रिवायत मिलती कि कोई अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा। ऐसे मर्द तो बहुत परेशान रहे हैं कि दुआ, रिश्ता नहीं मिल रहा हमें, लेकिन औरतों का नहीं था। फिर सूरह बकरा की जो ये आयत है कि जब कोई औरत बेवा हो जाए तो कुरान कह रहा है कि तुम उसको निकाह का पैगाम नहीं भेज सकते जब तक कि उसकी इद्दत पूरी नहीं हो जाती। लेकिन कुरान फिर साथ साथ ये कह रहा है अलिमल्लाहु अन्नकुम सतज़कुरूनहुन्ना, अल्लाह को पता है बेवा औरत से तुम में निकाह का पैगाम पे जो हमने पाबंदी लगा दी है ना, ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है इस पर अमल करना। तुम निकाह को याद करोगे, तुम्हारा दिल चाहेगा पैगाम भेजने का। तो लैसा अलैकुम जुनाहुन फीमा अर्रज़्तुम बिही मिन खितबतिन निसा, इशारतन तुम पैगाम भेज सकते हो।
تو پھر میں نے حضرت خدیجہ کی سیرت پڑھی, وہ دوسری دفعہ بیوہ ہوئی ہیں, 40 سال عمر تھی. خطبہا اشراف قوم کے بڑے بڑے سرداروں نے پیغام بھیجا. تو بہت سارے لوگوں نے جو بھیجا ان میں حضرت خدیجہ نے سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سلیکٹ کیا ہے. تو اس زمانے میں سلیکشن ہوتی تھی, تلاش نہیں ہوتی تھی, تلاش مرد کرتا تھا. صحیح. تو میں نے کمپیئر کیا بھائی کون سا ایسا کام اس سوسائٹی میں اور ہماری سوسائٹی میں کون سا ایسا فرق ہے جس کی وجہ سے وہاں طلاق یافتہ یا بیوہ کے لیے بھی کوئی پرابلم نہیں ہو رہی, اور ہماری سوسائٹی میں ذرا سا لڑکی میں کوئی فالٹ ہو, شکل میں تھوڑا سا کچھ اونچ نیچ کمی ہو جائے, قوم میں کچھ مسئلہ ہو تو ساری زندگیاں نکل جاتی ہیں. تو کون سا ایسا فرق ہے؟ تو دیکھیں ایک تجارت کا اصول ہے سپلائی اور ڈیمانڈ. جس چیز کی سپلائی زیادہ اور ڈیمانڈ کم ہو اس کی ویلیو گرتی ہے, سمپل سا اصول ہے. مجھے جو ہے نا یہ سرا سمجھ میں آ گیا کہ ہمارے ہاں سپلائی کے حساب سے ڈیمانڈ نہیں ہے, لیکن عورت کی سپلائی ہے, ڈیمانڈ نہیں ہے. ڈیمانڈ اسلام چاہتا ہے 4 کی رکھو تم. ڈیمانڈ جو ہے نا تمہارے اندر طلب زیادہ ہونی چاہیے نکاح کی. ہر شخص 4 پہ کر نہیں پائے گا, اتنی عورتیں پیدا تھوڑی ہوتی ہیں کہ ایک کے مقابلے میں 4 پیدا ہو رہی ہیں. لیکن 2 کرنے کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے لوگوں کے, اس مہنگائی کے دور میں بے روزگاری کی صورتحال ہے. نوجوان ہمارے 30 سال کے اور آمدن جو ہے وہ مشکل 15-20. بہترین بات کی آپ نے, ایسی زبردست بات کی ہے, مزہ آ گیا. میں چاہتا تھا یہ سوال آئے سب کے سامنے. یہ بات تو سمجھ میں آئی نا, سپلائی اور ڈیمانڈ. تو اب رہا یہ سوال کہ رکھیں گے کیسے غربت مہنگائی میں. دیکھیں جب بھی کوئی لڑکی پیدا ہو گئی نا اس کا خرچہ تو ہوگا, شوہر نہیں اٹھائے گا تو اس کے باپ کو اٹھانا پڑے گا, یا خود اس کو جاب کر کے اپنی ذمہ داری خود کرنی پڑے گی. تو غربت مہنگائی میں باپ پہ خرچہ ڈالا جائے یہ زیادہ بہتر ہے, یا اس کے جوان شوہر پہ اس کا خرچہ ڈالا جائے یہ زیادہ بہتر ہے. مثال کے طور پر لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ میں کیسے 4 بیویوں کا خرچہ افورڈ کر سکتا ہوں. میں کہتا ہوں یار ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کی 6 بیٹیاں ہیں اور بوڑھا باپ ٹماٹر بیچ کے اپنی 6 بیٹیوں کو پال رہا ہے. وہ جب ٹماٹر کی ریڑھی سے اپنی 6 بیٹیوں کو کھلا سکتا ہے تو آپ اس جیسے لوگوں کی 4 بیویوں کو اس تنخواہ میں 1.5 لاکھ 2 لاکھ 10 لاکھ میں کیوں نہیں کھلا سکتے آپ؟ لیکن عدل بھی تو ضروری ہے. ہاں یہ اگلا سوال, یہ پہلا تو حل ہو گیا نا. ٹھیک ہے نا, غربت میں اس کی ویلیو بڑھ گئی کیونکہ آپ نہیں کریں گے تو اس مہنگائی میں اس بوڑھے باپ کو کھلانا پڑے گا ان کو, یا اس لڑکی کو آپ مجبور کریں گے کہ وہ خود جاب کرے. اور اس سے پھر ہمارا فیملی سسٹم ڈسٹرب ہوگا کہ جب لڑکی بھی گھر سے باہر مرد بھی گھر سے باہر تو گھر پھر گھر نہیں رہتا, وہ ہوٹل بن جاتا ہے. تو رہا یہ مسئلہ کہ عدل کیسے ہوگا, تو دیکھیں جب کسی سوسائٹی میں کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے نا اور اس کا کوئی آپ کے پاس آلٹرنیٹ نہیں ہوتا تو جو بھی اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں ان کو کور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ڈاکٹر بعض دفعہ آپ کو بہت تیز بخار ہو گیا, بہت بڑا مسئلہ ہو گیا تو بہت ہیوی اینٹی بایوٹک ڈاکٹر آپ کو دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں نے تو پیپر پہ دیکھا اس کے بہت سارے سائیڈ ایفیکٹ ہیں. ڈاکٹر کہے گا جی اس کے سائیڈ ایفیکٹ اتنے نہیں ہیں, اگر یہ میڈیسن نہ دینا تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ زیادہ ہیں, یہ فیور اور زیادہ بڑھ سکتا ہے. ہمارے ہاں خواتین بہت ساری یعنی برائی کی طرف جا رہی ہیں, خودکشیوں کی طرف جا رہی ہیں, ڈپریشن کی طرف جا رہی ہیں. ماں باپ بچیوں کے رشتوں کے لیے ٹینشن ہے, ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں. یہ جو نقصان ہے نا یہ اس بے عدلی کے نقصان سے زیادہ ہے. جیسے کہ ابھی آپ نے مفتی طارق مسعود صاحب کی گفتگو سنی, شادیوں سے متعلق جو ان سے سوال کیا گیا تو وہ کافی جو دماغ ہے اس کو لگتا ہے کہ اگر ایک والد اپنی 6 بیٹیوں کو پال رہا ہے اور وہ محنت مزدوری کر کے پال رہا ہے تو ایک شوہر کے لیے بھی وہ پالنا مشکل نہیں ہے. حالانکہ ان عورتوں کا گھر میں بیٹھے رہنا اس سے زیادہ بہتر ہے کہ ان کی شادی کر دی جائے. اس کے ساتھ ساتھ عورتوں کو بھی ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ گھر میں بیٹھنا یا گناہوں میں مبتلا ہونا اس سے بہتر ہے کہ اگر ہم تھوڑے پہ اکتفا کر لیں تو ہم اپنی زندگی کی جو گزر بسر ہے وہ آسانی سے کر سکتے ہیں. باقی اگر ہم اپنے ارد گرد سوسائٹیز میں دیکھیں تو میرے خیال سے گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن جو اچھائی کی طرف لوگ جاتے ہیں وہ بہت کم ہے. تو ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ زنا سے بہتر نکاح ہے. تو میرے خیال سے بھی یہ جو انہوں نے بات کی ہے اس میں مفتی طارق مسعود صاحب نے, ہر ایک کو اس کی طرف انیشیٹو لینا چاہیے اور خواتین کو بھی اسی معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے ان کے بھی انیشیٹو بہت زیادہ ضروری ہے. صرف یہ نہیں کہ مرد انیشیٹو لے لیں اور جو خواتین ہیں وہ انیشیٹو نہ لیں. اس لیے جب دونوں انیشیٹو لیں گے تو انشاءاللہ تعالی معاشرے میں بگاڑ کی بجائے اچھا سسٹم آ جائے گا. اور جو ہر ایک بیٹی ہے, بہت ساری خواتین ایسے ہوتی ہیں جن کے رشتے نہیں ہوتے اور وہ ساری زندگی گھر میں بیٹھی رہتی ہیں. تو یہ سسٹم انسان کوشش کرے تو اللہ پاک بھی ان کا ساتھ دیتے ہیں اور یہ سسٹم جو حالات ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں.
آپ بھی اسی ویڈیو سے متعلق اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، کیا ایک سے زیادہ شادیاں کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، یا پھر ویسے ہی جس طرح عام لوگ ہوتے ہیں کہ شادی ایک کرتے ہیں ساتھ ایک ایک دو دو گرل فرینڈ اور موبائل پہ چیٹ وغیرہ اور مختلف چیزیں سسٹم چلائی رکھتے ہیں، وہ زیادہ بہتر ہے یا یہ زیادہ بہتر ہے؟ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں.